बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। जुमेरात 23 अप्रैल का आगाज हो गया है। बात करेंगे ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से, क्योंकि कुछ बहुत मुख्तलिफ, कुछ बहुत नया हुआ है। अमरीका की नाक और अमरीका की मूंछ दोनों कट गई हैं। गुज़श्ता 12 घंटों के दौरान बड़ी ही दिलचस्प खबरें सामने आई हैं, और ख़ास तौर पर रात गए पेंटागन से खबर आती है कि जंग के दौरान एक ऐसे वक्त में जब अमरीकी बहरिया ने ईरान की नाकाबंदी की हुई है, एक एक्टिव वॉर जोन है, एम्फीबियस अटैक की बात हो रही है। अमरीकी बहरी बेड़े पानियों में मौजूद हैं और उनको एक खतरे का सामना भी है, और उनकी वजह से ईरान को भी खतरे का सामना है। एक ऐसे वक्त में अमरीका के सेक्रेटरी ऑफ नेवी को बर्खास्त कर दिया जाता है, नौकरी से निकाल दिया जाता है। और ये वो वक्त है जब अमरीका बहादुर ये दावे कर रहा था कि हमने ईरान में रजीम चेंज करना है। पहले जॉर्ज रैंडी जॉर्ज, जो उनके आर्मी चीफ हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, और उसके अलावा अहम तरीन मेजर जनरल्स को और सेकंड इन कमांड, थर्ड इन कमांड, इंतहाई अहम जर्नलों को बर्खास्त किया गया था, उनकी नौकरी से निकाला गया था जंग के दौरान। वो वाकया, और अब हम देख रहे हैं कि अमरीकी बहरिया के टॉप कमांडर, सेक्रेटरी ऑफ नेवी, उनको रात गए फायर कर दिया जाता है। इसकी जो बैकग्राउंड स्टोरी है वो बड़ी ही दिलचस्प सामने आ रही है, और ये 228 साल की तारीख में पहली मर्तबा हुआ। वैसे तो अमेरिका की जो तारीख है वो 250 साल की है। 4 जुलाई 2026 को अमेरिका का डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस साइन हुए पूरे 250 साल हो जाएंगे। लेकिन 1798 में अमेरिका की जो स्ट्रक्चर है, पावर स्ट्रक्चर है, उसमें एक ओहदा क्रिएट किया गया सेक्रेटरी ऑफ नेवी का। जॉर्ज वॉशिंगटन के जो नायब सदर थे, वो फिर जब सदर बने 1797 में, जॉन एडम्स, उन्होंने, और फिर उनके जो नायब सदर हैं थॉमस जेफरसन, उन्होंने मिलकर ये ओहदा क्रिएट किया। और ये तय किया गया कि जो अमेरिकी नेवी है उसका सरबराह, जो सेक्रेटरी ऑफ नेवी है, वो हमेशा एक सिविलियन हुआ करेगा। और सिविलियन की डेफिनेशन ये रखी गई कि एक ऐसा शख्स जो कम से कम 7 साल उसको रिटायरमेंट को हो चुके हों, या वो अदरवाइज सिविलियन हो, या फिर उसको सर्विस से रिटायरमेंट में 7 साल हो चुके हों, वो अमेरिकी नेवी का सेक्रेटरी हुआ करेगा, डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस में मौजूद होगा, और उसका काबीना में भी ओहदा होगा। 1945 तक 47 तक वो काबीना का हिस्सा तस्वुर होता था, लेकिन अब उसे सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस, वजीर दिफा, या अब बराह रास्त बात करें तो पीट हेगसेथ जो है, उनकी कमांड में मौजूद एक और कमांडर को जो है वो निकाल दिया गया। और ये बहुत ही मुख्तलिफ हुआ है, क्योंकि इससे पहले 228 साल की तारीख में, यानी कि 1798 ऑनवर्ड्स, कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी अमेरिकी नेवी के सेक्रेटरी को इस तरीके से नौकरी से बर्खास्त किया गया। उससे पहले सिर्फ रिचर्ड स्पेंसर जो हैं, उनको नवंबर 2019 में एक स्कैंडल की वजह से फायर किया गया था, नौकरी से निकाला गया था, कि जब एक नेवी सील एडी गालगर, उन्होंने एक फाइटर आईएसएस का यंगस्टर था, उसको मारा इराक में, और उसके बाद उसकी लाश के साथ जिस तरीके से बेहुरमती की गई, उसकी तस्वीर फिर वो सामने आ गई, लीक हो गई, सोशल मीडिया पर आ गई, और उससे बहुत ज़्यादा तनकीद हुई। तो फिर उस वक्त के जो सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस है, मार्क एस्पर, उन्होंने उनको नौकरी से निकाल दिया था। लेकिन ये बहुत ही मुख्तलिफ है कि आप जंग के दौरान एक्टिव वॉर जोन में जब आपकी बहरिया मौजूद हो और आप ये दावे कर रहे हो कि आपने ईरान की नेवी को तबाह कर दिया है, तो कुछ तो ऐसा हुआ है जिसकी पर्दादारी है। जाहिर है कि अमेरिका ने खुद ये तफसीलात सामने नहीं रखनी, कुछ माहिरीन के इसके ऊपर तबसरे सामने आ रहे हैं, और उससे आपको पता चलता है कि डोनाल्ड ट्रंप का इज़्तिराब, गुस्सा, बेचैनी इस वक्त उरूज पर है, और एक के बाद एक उसके जो कमांडर्स हैं वो उसकी पॉलिसी से इख्तलाफ कर रहे हैं। वो इस जंग को अपनी जंग समझकर नहीं लड़ रहे। इससे पहले जो रजीम चेंज का दावा किया था कि हम ईरान में रजीम चेंज करेंगे, अमेरिका की फ़ौज में, अमेरिका के डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस में रजीम चेंज होता है, और हम देखते हैं कि जो रैंडी जॉर्ज हैं उनको फायर किया जाता है, और उसके साथ जो चैपलिन कोर के हेड हैं, मेजर जनरल विलियम ग्रीन्स, या जिनको बिल ग्रीन्स भी कहा जाता है, उनको फायर किया जाता है। और अब नेवी के अहम तरीन कमांडर जो हैं उनको रातों रात फायर कर दिया जाता है। तफसीलात नहीं बताई जाती, कुछ अहम तरीन चीज़ें मैं सामने रखूंगा, और फिर इसके ऊपर जो इस वक्त तबसरा हो रहा है नेवल कमांडर की तब्दीली, वो किस तरीके से इस वक्त पूरी दुनिया में देखी जा रही है। क्योंकि जो वक्त है जिसमें अमरीकी बहरी बेड़ा यूएसएस अब्राहम लिंकन और उनके सेवरल वेसल्स, फ्रीगेट्स इस वक्त इस एरिया में मौजूद हैं,
اور ایران کی بحری ناکہ بندی کی ہوئی ہے۔ ایک کے بعد ایک واقعات رپورٹ ہوتے ہیں کہ امریکی جو سب سے بڑا اور طاقتور ایٹمی توانائی سے چلنے والا جو ان کا بحری بیڑا ہے جیرالڈ فورڈ، اس میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آتا ہے۔ پھر ابھی جو نیول بلاکڈ ہے اس میں کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ ایران نے کوئی وے اراؤنڈ ڈھونڈ لیا ہے، ڈارک شپنگ جو ہے وہ ایکٹیو ہو چکی ہے۔ آبنائے ہرمز کے بعد جو ناکہ بندی کی گئی ہے وہ کمزور ثابت ہوئی ہے، اور بار بار یہ دعوے کیے جا رہے ہیں انٹرنیشنل میڈیا کی طرف سے، مختلف جو ڈیٹا، شپنگ ڈیٹا اور میری ٹائم ٹریفک کو کنٹرول کرنے والے یا اس کی جو آمد و رفت ہے اس پر نظر رکھنے والے ادارے ہیں، ان کے رپورٹس کے مطابق اور ان کے ڈیٹا کے مطابق یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ بہت سارے جو کمرشل ویسلز ہیں وہ اس بلاکڈ کو توڑتے ہوئے، چیرتے ہوئے وہ اس کو پار کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں، اور بہت سارا ایرانی تیل اس وقت انٹرنیشنل مارکیٹ میں پہنچ چکا ہے، جس کو ڈینائی کر رہا ہے پینٹاگون۔ وہ جتنا مرضی ڈینائی کرتا رہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے، ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے، پیٹ ہیگسیٹ کی طرف سے یہ فیصلہ لیا جانا کہ جان سی فلان کو نوکری سے فی الفور برخاست کیا جاتا ہے اور ان کی جگہ ایک اور کمانڈر جو ہے اس کو چارج دے دیا جاتا ہے، یہ بہت ہی انپریسیڈنٹڈ ہوا ہے۔ اور ہمارے سامنے جو منظرنامہ کھل چکا ہے، جو کیرولین لیوٹ ہیں وائٹ ہاؤس کی ترجمان، وہ اب سے تھوڑی دیر پہلے گفتگو کرتی ہیں اور وہ یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ could be comfortable with the status quo with ایران، کہ یہ جو صورتحال کریٹ ہو چکی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کمفرٹیبل ہیں، ان کو یہ لگتا ہے کہ اس جنگ سے زیادہ یہ آسان ہے کہ ہم ایران کے اوپر پابندیاں لگا دیں، ایران کو، ایران کی اکانومی جو ہے وہ سفر کرے۔ دوسری طرف ایرانی جو ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم نے اسی دن کی تو تیاری کی ہوئی تھی، اور اب ہم آپ کو دکھائیں گے کہ ہماری مزاحمت کتنی ہے۔ اہم ترین خبریں جو اس وقت ہمارے سامنے آ رہی ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے وائٹ ہاؤس کی ترجمان کہتی ہیں کہ صدر ٹرمپ نے ایران کے ساتھ جنگ بندی کے لیے کوئی ڈیڈ لائن نہیں دی۔ دوسری طرف امریکی میڈیا یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ 4 سے 5 دن کا وقت ہے، اگر 4 سے 5 دن جو ہے وہ ایران ٹیبل پر واپس نہیں آتا تو پھر یہ سیز فائر ختم ہو جائے گا، حملے دوبارہ شروع ہو جائیں گے، اس قسم کے دعوے کیے جا رہے ہیں۔ اور اگر آپ یہ فیصلہ دیکھیں ان اٹ سیلف، ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے یہ سسٹینیبل فیصلہ نہیں ہے، اور اسی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ امریکہ کی ناک اور پونچھ دونوں کٹ چکی ہیں۔ مونچھ تو شاید پھر اگائے، لیکن جو ناک ہے اس کی سرجری پاکستان میں ہونی ہے۔ اگر وہ جمعے کے دن سرجری کا آغاز ہوتا ہے تو اس کے بعد بھی یہ ناک کبھی بھی اپنی اصل شکل میں بحال نہیں ہوگی، سرجری کے داغ اس پر موجود رہیں گے، کیونکہ امریکہ اس نیول بلاکڈ کو سسٹین نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ نیول بلاکڈ جو ہے، یہ بحری ناکہ بندی، یہ صرف ایران کی نہیں ہے۔ ٹیکنیکلی جب آپ ایران آبنائے ہرمز سے روکتا ہے ان تمام شپس کو جو پرشین گلف میں مختلف جو گلف ممالک ہیں، خلیجی ممالک، ان کے جہازوں کو، اور اس کے بعد امریکہ بچ جانے والے جہازوں کو روکتا ہے جن سے ایران نے فیس بھی وصول کی ہوتی ہے، تو ٹیکنیکلی امریکہ نے صرف ایران نہیں بلکہ متحدہ عرب امارات، بحرین، قطر، کویت، کچھ حد تک، کسی حد تک عمان، اور جو سعودی شپس ہیں یا شپمنٹس ہیں پرشین گلف کی طرف سے، ان سب کی بھی ناکہ بندی کی ہوئی ہے، اور یہ ممالک خود چیخ چیخ کر امریکہ کو کہیں گے کہ اس ناکہ بندی کو ختم کیا جائے، لہٰذا یہ امریکہ کے لیے سسٹینیبل نہیں ہے۔ اور اب امریکہ ایک وکٹری تلاش کر رہا ہے مذاکرات کی میز پر، اور اس کے لیے ایک کے بعد ایک بیانات دیے جا رہے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ان بیانات کو سسٹین کرنا بھی جو ہے وہ مشکل ہے۔ اور انٹرنیشنل میڈیا اس وقت یہ تبصرے کر رہا ہے کہ یہ کون سا امریکی صدر ہے کہ ایک دن میں صبح ہونے سے شام تک وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ایک دوسرے سے متصادم، ایک دوسرے سے متضاد کئی بیانات رپورٹ کر رہے ہیں۔ کیرولین لیوٹ کیا کہتی ہیں؟ صدر ٹرمپ نے ایران کے ساتھ سیز فائر کے لیے کوئی ڈیڈ لائن طے نہیں کی ہے۔ ترجمان کیرولین لیوٹ نے جنگ بندی کے لیے 3 سے 5 روز کی ڈیڈ لائن سے متعلق خبروں کو مسترد کر دیا اور کہا کہ صدر ٹرمپ نے ایران کو کسی معاہدے کے لیے کوئی ڈیڈ لائن نہیں دی ہے، وقت کا تعین خود کمانڈر ان چیف کریں گے۔ ترجمان نے کہا کہ صدر ٹرمپ ایران کو ایک متفقہ تجویز لانے کے لیے چند دن کا وقت دے رہے ہیں، ان چند دنوں کے دوران عارضی جنگ بندی برقرار رہ سکتی ہے۔ امریکہ کو ایران کے جواب کا انتظار ہے۔ صدر جنگ بندی کی توسیع پر متفقہ رد عمل
चाहते हैं। फिर साथ में हमारे सामने खबर आती है कि डोनाल्ड ट्रंप इस दौरान ये दावा करते हैं कि ईरान के साथ मुज़ाकरात का दूसरा दौर जुमे को हो सकता है और अच्छी खबर मुतवक्के है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उम्मीद जाहिर की है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात का दूसरा दौर जुमे को हो सकता है और उसमें अच्छी खबर की तवक्को है। अमेरिकी अखबार से गुफ्तगू करते हुए डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि अमेरिकी फ़ौज को हर मुमकिन सूरत हाल से निमटने के लिए हिदायत की है। ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ 36 से 72 घंटों में मुज़ाकरात का इम्कान है। दूसरा दौर जुमे को हो सकता है जिसमें अच्छी खबर आएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दरख्वास्त पर ईरान पर हमले रोकने का ऐलान किया है और फिर वो सोशल मीडिया पर एक के बाद एक दूसरे से कॉन्ट्राडिक्टरी बयानात जारी करते हैं। लेकिन क्या कभी किसी ने तारीख़ में ये सोचा था कि अमरीकी सदर एक बात करे, बयान दे, दावा करे और पाकिस्तान के दफ्तर खारजा से उसके ऊपर सवाल किया जाए कि डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि जुमे के दिन मुज़ाकरात शुरू हो सकते हैं और पाकिस्तान का दफ्तर खारजा के हमारे पास ऐसी कोई इत्तला नहीं है, हम इसकी तस्दीक नहीं कर सकते। पाकिस्तान का दफ्तर खारजा भी डोनाल्ड ट्रंप की बात की तस्दीक करने से कासिर है। ये बात साबित करती है कि डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त एक इंतहाई नाकाबिले एतबार शख्स बन चुका है। उसकी नाक और मूछ दोनों कट चुकी हैं। किसी ने इस हालिया इंसानी तारीख में कभी सोचा नहीं था कि जब डोनाल्ड ट्रंप ईरान पर हमले के दौरान मदद के लिए पुकार रहा था तो स्पेन का प्राइम मिनिस्टर पेड्रो सांचेज इनकार करता है, वो चीन पहुंच जाता है। बरतानिया का वज़ीर आज़म कहता है कि ये मेरी जंग नहीं है। जॉर्जिया मेलोनी के हवाले से भी इतला आ रही है कि एक मरतबा फिर इटालियन एयर स्पेस को अमरीकी जहाज़ों के लिए जो वेपन्स की शिपमेंट ला रहे थे मिडल ईस्ट में, जो ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने थे, उनके लिए एक मरतबा फिर अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है। कनाडा दूसरी तरफ मुँह करके खड़ा है, जर्मनी साथ नहीं दे रहा, फ्रांस साथ नहीं दे रहा, जापान और ऑस्ट्रेलिया साथ नहीं है। ये हमारे सामने जो है वो अब तफसील सामने आ रही है। साथ में अमरीकी मीडिया ये दावा करता है कि अमरीकी हुकूमत के दावों के बरक्स ईरान की अस्करी कुव्वत का बड़ा हिस्सा अभी भी बरकरार है। तो अमरीकी मीडिया जो है वो अमरीकी हुकाम के हवाले से दावा करता है कि ऑपरेशन एपिक फ्यूरी में ईरान की अस्करी सलाहियतों को काफ़ी हद तक तबाह कर दिया गया है। ताहम अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरान की खातिर खा अस्करी सलाहियतें ताहाल बरकरार हैं। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि डोनाल्ड ट्रंप एक के बाद एक दावा कर रहा है कि मैंने ईरान की तमाम फायर पावर, मिलिट्री पावर ख़त्म कर दी है और अमरीकी हुकाम ही अमरीकी मीडिया को बता रहे हैं कि ये दावे झूठे हैं। ईरान की अस्करी सलाहियत अभी भी मौजूद है और इस हवाले से इंटेलिजेंस मालूमात रखने वाले मुतअद्दिद अमरीकी हुकाम के मुताबिक ईरान के पास वो फ़ौजी सलाहियतें अब भी मौजूद हैं जिनका वाइट हाउस या पेंटागन ने अवामी तौर पर एतराफ़ नहीं किया। 3 अमरीकी हुकाम ने अमरीकी नशरियाती इदारे CBS न्यूज़ को बताया कि अप्रैल के आगाज़ में जंगबंदी के वक्त ईरान के बैलिस्टिक मिसाइलों के ज़ख़ीरे और उनसे मुंसलिक लॉन्च सिस्टम्स का तकरीबन निस्फ हिस्सा अब भी महफूज था। हुकाम के मुताबिक पासदाराने इनकलाब की बहरिया का तकरीबन 60% हिस्सा अब भी मौजूद है, जिसमें तेज़ रफ्तार हमलावर कश्तियाँ भी शामिल हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने पहले कहा 32, फिर कहा 42, फिर कहा 52, फिर कहा 58 और फिर कहा पता नहीं 100 कितने ईरानी बहरिया के जहाज़ अब ज़ेरे आब आ चुके हैं, समंदर की तह में उतर चुके हैं। देयर नेवी हैज़ बीन एनाहिलेटेड, उसको डेसिमेट कर दिया गया है। अमरीकी सदर ये दावा करते हैं और पेंटागन के हुक्काम ये खबरें लीक कर रहे हैं कि ये दावे झूठे हैं। अमेरिका का सदर है वो जो कुछ भी बात कर रहा है ऐसा नहीं है। ईरान का मिलिट्री पावर अब भी मौजूद है और ये बात जो है वो क्रेडिबिलिटी देती है पासदाराने इनकलाब के मोहम्मद बाकिर कालीबाफ के उन दावों की कि इस सीज़ फायर के वक्त के दौरान कुछ नए हथियार जो हैं वो बनाए गए हैं और उनका डिस्प्ले किया जाएगा अगर जंग दोबारा शुरू होती है। साथ में हमारे सामने ये खबर आती है कि जो आबनाए हुर्मुज़ है उस पर अमेरिका का कंट्रोल तो ज़रूर मौजूद है, लेकिन साथ में ईरान ने 2 जहाज़ अपने कब्ज़े में ले लिए हैं और एक नेवल वेसल जो है उसके ऊपर और कमर्शियल वेसल था उसके ऊपर फायरिंग का वाक़या वो पेश आता है। साथ में कुछ इंतहाई अहम चीज़ें जो हैं वो हमारे सामने अब आ रही हैं इस हवाले से कि जो लीडरशिप चेंज है
امریکہ کی نیوی میں، اس کے حوالے سے انٹرنیشنل میڈیا کہہ رہا ہے کہ گزشتہ 1 سے 2 گھنٹوں کے دوران یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جان سی فیلان جو سیکٹری آف نیوی ہیں وہ پینٹاگون سے جا رہے ہیں، اور اس کی کوئی ایکسپلینیشن نہیں آتی کہ ان کو فائر کیا گیا ہے، ان سے ریزگنیشن لیا گیا ہے، لیکن ایک ایسے وقت میں نیول کمانڈر کی تبدیلی یہ واضح کرتی ہے کہ یا تو امریکی فوج اور جو اس وقت آن گراؤنڈ آپریشنز میں موجود لوگ ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی سے اختلاف کر رہے ہیں، پیٹ ہیگسیت کے یا تو آرڈرز ماننے سے انکار کر رہے ہیں، یا پھر وہ ایک ڈیفرنٹ پوائنٹ آف ویو رکھتے ہیں، یا پھر کچھ انفارمیشن ان کی طرف سے میڈیا کو لیک کی جا رہی ہے جس سے روکنے کے لیے، جس کے سدے باب کے لیے بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ برطرف کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے بھی یہ ایک سرپرائز اناؤنسمنٹ ہے، سرپرائز اس وجہ سے کہ ہیڈ آف نیوی جہاں تک یو ایس ملٹری کا جو کمپلیکس ہے اس کے حوالے سے اگر بات کی جائے، اس کو ایک ایسے وقت میں اپنی پوزیشن سے ہٹایا جانا جب نیوی ایکچولی انوالوڈ ہو سگنیفیکنٹ ملٹری آپریشنز میں، اور وہ بھی اپنی سرحدات سے، اپنے ساحلوں سے کئی ہزار کلومیٹر دور ایسے آپریشنز ہو رہے ہوں اور بلاکیڈ جاری ہو ایرانین پورٹس کی، اس دوران یہ سب واقعہ پیش آتا ہے۔ ان کی جگہ نیوی کے جو انڈر سیکٹری ہیں ہنگ کاؤ، وہ ان کو ریپلیس کریں گے، اور لوگوں کو لگتا ہے کہ شاید یہ تھوڑی سی بہتر موو ہو، کیونکہ جان سی فیلان جو ہیں انہوں نے کبھی سرو نہیں کیا نیوی میں، وہ کسی سروس کا حصہ نہیں رہے، وہ پیورلی ایک سویلین تھے، اور ہنگ کاؤ جو ہیں ان کا کم از کم 30 سال کا تجربہ ہے نیوی میں، وہ کام کر چکے ہیں، لہٰذا شاید وہ اس تمام وقت کے دوران کوئی بہتر لیڈ کر سکے امریکی نیوی کو۔ اور ایکٹیو بلاکیڈ وہ کتنا جاری بہترین انداز سے ہوگا، آپ اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ امریکہ جو ہے وہ اپنا نیول جو سیکٹری ہے اس کو ہی تبدیل کر دیتا ہے۔ بیہائنڈ دا سین کچھ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ یو ایس جنرل جو مارک کمٹ ہیں، ریٹائرڈ جنرل، وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں اور الجزیرہ سے کہتے ہیں کہ بیک چینل اس وقت ڈپلومیسی چل رہی ہے، بات چیت ہو رہی ہے ایران اور امریکہ کے دوران، اور ان کے اوپر ان کا فوکس جو ہے وہ نیگوسیشنز کی میز جو ہے اس پر واپس آنا ہے، اور اس کے لیے جو ایران کے مطالبات ہیں ان کے اوپر غور کیا جا رہا ہے کہ نیول بلاکیڈ جو ہے اس کو ختم کیا جائے، لبنان میں سیز فائر جس کی اب وائلیشن دوبارہ شروع ہو چکی ہے، اسرائیلی فورسز جو ہیں انہوں نے لبنان پر پھر بمباری کی ہے، حزب اللہ اور اسرائیلی ڈیفنس فورسز آمنے سامنے ہیں، کچھ جرنلسٹ کو ٹارگٹ کر کے وہاں پر شہید کیا گیا ہے، اور ایون جو ان کی ریسکیو کے لیے آنے والے لوگ تھے ان ریسکیو ٹیمز کے اوپر بھی اسرائیلی ڈیفنس فورسز کی طرف سے حملہ کیا گیا۔ تو ایران جو مطالبات کر رہا ہے جس میں اس کے اثاثوں کو غیر منجمد کیا جانا، اس تک اس کو رسائی دیا جانا، نیول بلاکیڈ کا خاتمہ، ساتھ میں اس کے جو جائز حقوق ہیں ان کو تسلیم کیا جانا، یہ وہ پری ریکوزٹس ہیں جس کے تحت ایران جو ہے وہ دوبارہ مذاکرات کی میز پر آئے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ دعویٰ کہ جمعے والے دن پاکستان میں مذاکرات ہوں گے، پاکستان کا دفتر خارجہ اس کی تصدیق سے انکار کرتا ہے، اور ایرانی باقاعدہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہماری طرف سے ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا کہ جمعے کے دن ہم پاکستان میں یا کسی بھی جگہ امریکہ کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کریں گے۔ اس پر ایک سوال ہوتا ہے، امریکی جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں سید عباس عراقچی، ان سے پوچھا جاتا ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ آپ مذاکرات کی میز پر واپس نہیں آتے تو پورے ملک کو دھماکے کر کے اڑا دیا جائے گا، بمباری کر کے تباہ کر دیا جائے گا، اس کے اوپر عباس عراقچی بڑا ہی انٹرسٹنگ جواب دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ڈائنگ فار مائی کنٹری وڈ بی این آنر فار می، آئی ہیو ایبسولوٹلی نو فیئر آف ڈیتھ، تھریٹس ڈونٹ ورک اگینسٹ اس، کہ اپنے ملک کے لیے جان دینا میرے لیے فخر کی بات ہوگی اور یہ دھمکیوں سے کام نہیں چلے گا۔ اور یہاں پر بہت ہی انٹرسٹنگ صورتحال ایوالو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ اب 72 گھنٹے اگلے بہت اہم ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چائنا وہ ایکٹیولی انوالو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے اس سارے معاملے میں، اور اس جو سیز فائر کی اپرچونٹی ہے اس کے حوالے سے وہ وارن کر رہا ہے کہ دس از اے گولڈن اپرچونٹی، یہ وہ وقت ہے جس سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے، اور اگر یہ سیز فائر مستقل نہیں ہوتا، کوئی ڈیل نہیں ہوتی، کوئی معاہدہ طے نہیں ہوتا، تو اس صورت میں پوری دنیا سفر کرے گی۔ اس وقت جو مارکیٹ ہے، گلوبل مارکیٹ، وہ شیک کر رہی ہے، اور انتظار ہو رہا ہے کہ اسلام آباد میں اگر ٹاکس ریزیوم نہیں ہوتی تو اس صورت میں اب ایران کی طرف سے ایسے سگنلز آ رہے ہیں کہ وہ انیشیٹ کر سکتا ہے، وہ پہل کر سکتا ہے حملہ کرنے میں، اور اس صورت میں پھر جنگ ایک نیا رخ اختیار کرے گی۔ آپ کو جو ایرانی دعویٰ ہے اس کے مطابق بہت سارے نئے ہتھیار جو ہیں اور نئے ٹارگٹس
ان کے اوپر ہٹ کرتی ہوئی ایرانی فوج جو ہے وہ نظر آئے گی، اور خاص طور پر جو خلیجی ممالک ہیں ان کو سیف گارڈ کرنے کے لیے امریکہ کے پاس کوئی بہترین میکانزم موجود نہیں ہے، انٹل اینڈ انلیس ایران کو پاکستان اس حوالے سے کنونس کر پائے کہ خلیجی ممالک پر حملے نہ کیے جائیں۔ تو صورتحال بڑی انٹرسٹنگ ہے، اس کے حوالے سے جو چیزیں ابھی اپڈیٹس مسلسل آ رہی ہیں اس پر گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔